بعض دفعہ بولنے سے کمزوری کا ٹکلش کاف شروع ہو جاتی ہے، جیسے فاسفورس سے ہوتی ہے. پچھلے دنوں جب مجھے نیزہ زیادہ رہا ہے تو مجھے فاسفورس کھانی پڑتی تھی. اگر بعض دقت ہو جائے تو فاسفورس کھانے سے کافی فرق پڑ جاتا تھا، اور جب تک مکمل شفا نہ ہو جائے فاسفورس کی ضرورت رہتی ہے. ابھی بھی میں آنے سے پہلے فاسفورس کی خوراک کھا کے آیا تھا تو کافی مجھے فرق لگ رہا ہے اس سے. لیکن اسٹینم میں چھاتی میں کمزوری ہوتی ہے، بولنے سے لگتا ہے اندر سے چھاتی جواب دے گئی ہے. یہ ٹپیکل اسٹینم کی علامت ہے. فاسفورس سے آہستہ آہستہ گلا بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے، اور اگر استعمال نہیں کریں گے تو شام کو تو بالکل ہی آواز بیٹھ جاتی ہے. لیکن اسٹینم میں چھاتی پکڑی کیا جاتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اندر لنگز میں جان نہیں رہی.